बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद शबान और आप देख रहे हैं 3 टीवी। अहमद शबान खुशामदीद कहते हैं आपको 3 टीवी के स्टूडियो में। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, बहुत बड़ी शख्सियत, बहुत बड़ा नाम, मोहतरमा तहमीना दुल्ताना साहबा की शहज़ादे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ज़िलई सदर हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मियाँ इमरान दुल्ताना साहब। सियासत में आना चाह रहे हैं, पहले बैक एंड पे बहुत सारे काम किए, लेकिन अब आपको सामने नज़र आएंगे। जैसे बहुत सारी स्टोरीज़ में बैक एंड पे बहुत सारे वर्क करते हुए नज़र आते हैं, इन्होंने बहुत सारे काम किए, लेकिन आज आपको तारुफ़ करवाएंगे एक ऐसे इंसान से कि जो कि आपके सामने सियासत में आना चाह रहे हैं। तो खुशामदीद कहेंगे मियाँ इमरान दुल्ताना साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी। सर, सबसे पहले तो आपको 3 टीवी के स्टूडियो में खुशामदीद कहेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आपसे जानना चाहेंगे कि माशाल्लाह मोहतरमा तहमीना दुल्ताना इससे पहले 4 बार एमएनए रह चुकी, बहुत ज़्यादा काम करवा चुकी हैं, अल्लाह पाक ने बहुत इज़्ज़तों से नवाजा, लेकिन अब सुना है कि आप उनकी जगह लेने के लिए आ रहे हैं, क्या ये सच है? जी, वालदा साहिबा का हुक्म इसी तरह ही है। अच्छा जी। तो क्योंकि कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह हमारे जो कंप्लीट नहीं हुए, जी, जी। उनको कंप्लीट भी करना है और कुछ जो चीज़ों को शेप करना है, ठीक उसके है। लिए इट इज़ नेसेसरी कि हम कंटिन्यू करें ठीक है। और इसको आगे लेके चलें और अम्मा जी का जो मिशन है जी, जी। उसको मुकम्मल किया जाए। अगर बात की जाए मिशन की कि वो बड़ी सॉफ्ट मिजाज, बड़ी नरम मिजाज लोगों के जी। साथ बड़े प्यार से बर्ताव से, वो एक औरत ज़ात होकर भी इस तरह से बिहेव करती हैं जिस तरह से एक मर्दों की तरह ना, जी। वो बड़ा बहादुर हैं बहुत। क्या वो सारी चीज़ें आपको उन्होंने तैयार किया जैसे शहजादों को तैयार किया जाता है नेक्स्ट शहजादा बनने के लिए, आपको भी तैयार किया मैं उन्होंने? तो सीधी बात करूँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज़ तो है कि सख्ती तो बहुत वालिदैन ने रखी जी, जी। और नाना और नानी की तरफ से भी बहुत तवज्जो मिली अल्हम्दुलिल्लाह। मगर अगर आप ये कहें कि मैं वालदा के सामने कुछ हूँ, तो मैं तो उनकी जूती की खाक बराबर क्या भी नहीं बात हूँ, है। तो वो तो आप मुझसे उम्मीद ना लगाएँ। जी, जी। बस ये है कि उनकी सरपरस्ती में, उनकी रहनुमाई में इंशाअल्लाह जो बेस्ट पॉसिबल कर सका इंशाअल्लाह अपनी कोशिश पूरी करूँगा। आप एमएनए का इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। अगर हम बात करें कोई भी सियासत में आता है तो पहले वो चेयरमैन के इलेक्शन लड़ता है, एमपीए के इलेक्शन, फिर वो बड़ी पोस्ट पे जाता जी है। हाँ। एकदम से आप एमएनए का इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, क्या मुश्किल फैसला नहीं है? नहीं, उसमें ये आ रहा है कि जो पहली बात है जो हुक्म है, जी, जी। तो मैं तो उस हुक्म को फॉलो कर रहा हूँ। बेहतर। और दूसरी चीज़ उसमें ये आती है कि हलका जो है वो हमारा, क्योंकि पहले भी हम इस हलके में रहे हैं, जी, जी। तो एज़ सच कोई ऐसा लग नहीं रहा कि कोई बहुत बड़ी छलांग लग रही है, सही बिकॉज़ है। ऑलरेडी काम तो हो रहा था। जी, जी, बिल्कुल। और इससे पहले मैं जो था दूसरा हलका जो था, जो यहाँ से अब साजिद शाह साहब इलेक्शन लड़ते हैं, जी, जी। वो एक्चुअली हलका तो मेरा था। ठीक है। और मैं वहाँ से तैयारी भी की और इलेक्शन लड़ने का भी सोचा, सही है। मगर फिर जब अज़ीम दौलताना साहब के वफ़ात के बाद मेरी कज़न वहाँ से खड़ी हुई, तो फिर हमने एज़ अ फैमिली सोचा बहुत कि ज़बरदस्त। घर की बेटी के सामने नहीं खड़ा होना, जी। तो इस वजह से फिर हमने साजिद शाह साहब को वहाँ से खड़ा किया। बहुत ज़बरदस्त। अगर हम बात करें उस हलके की आपकी तैयारी थी, लेकिन इस हलके में आप तैयारी कर रहेंगे, क्या मुश्किल नहीं होगा? और आपको क्या लगता है कि इस हलके के कौन से मसाइल हैं जिनको हल करने की ज़रूरत है? ये आपने बड़ा इंटरेस्टिंग बात की है। ये हलका उस हलके से फ़र्क इस तरीके से कि वो तकरीबन देही हलका है जी, जी। और यहाँ पर ऑब्वियसली आपका बिहाड़ी शहर भी मौजूद है और बाकी एरियाज़ भी मौजूद है। मेरी जो हमेशा से दिल लगी रही है वो थोड़ी-सी बिहाड़ी के साथ ज़्यादा इस वजह से रही है, ताल्लुक़ इस वजह से रहा है कि यहाँ पर जब वालिदा साहिबा की रहनुमाई में उन्होंने कॉमसेट यूनिवर्सिटी बनाई थी जी, जी, बिल्कुल। और फिर मेगा इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट एस्टेट बहुत। था और जो जी, दूसरा जो जेल जब बन रही थी और सारा कुछ हो रहा था, तो उसमें मैं भी यहाँ इन्वॉल्व था। ठीक तो है। यहाँ पर भी एक ताल्लुक़ था ठीक और है। अगर आप याद करें तो एनए 130 जब ये हल्का था जी, जी। 1993 में, तो उस वक़्त ठिंगी से आगे ये तकरीबन जो आज का आपका एमएनए हल्का है, जी, इसमें जी। से तकरीबन 2 तिहाई हल्का जो है, अच्छा, वो हमारे एनए 130 का है। सही तो है। जहाँ से मेरी इब्तिदा हुई थी मेरी ठीक वालिदा है। की और मेरी पॉलिटिक्स की। तो इसलिए मैं तो सारे पुराने दोस्तों को मिल रहा हूँ यहाँ पर। बिल्कुल, बिल्कुल। और इससे पहले अगर आप देखें तो मियाँ रियाज़ दौलताना यहाँ से इलेक्शंस लड़ते थे। ठीक है। उससे पहले जब ये तहसील मेलसी था तो यहाँ से मुमताज़ दौलताना साहब इलेक्शन बहुत लड़ते थे। ज़बरदस्त। तो इस वजह से ऐसा महसूस नहीं होता कि अच्छा। कहीं बाहर हैं। जी, जी। अगर कहीं भी जाएँ, मेलसी जाएँ, कहीं भी जाएँ, तो वो महसूस अपनाइयत का ही है बड़ी बात और है। पुराना ताल्लुक़ कहीं न कहीं निकल आता है। निकल आता है। तो इसलिए मुझे कोई एज़ सच फ़ील नहीं होता कि कोई हल्का बदला है या कोई नई जगह से लड़ रहे हैं। बात कन्फ्यूज़न की है ना कि आपको कम देखा गया, लेकिन जी। बैकएंड पे आप काम कर रहे थे।
لیکن ایک بہت دلچسپ انفارمیشن ہے دیکھنے والوں کے لیے کہ آپ آلریڈی کام کر چکے ہیں، لوگوں کو جانتے ہیں، ان کے ساتھ ورک کر چکے ہیں، تو یہ بڑی خوشائن بات ہے اور یہ مائنڈ میں سوال لوگوں کا بہت کلیئر ہوا۔ یہاں پر ایک اور سوال کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سے آپ جس جماعت سے آپ کا تعلق ہے پاکستان مسلم لیگ نواز شریف کا، اس وقت بہت زیادہ مہنگائی ہے، لوگ پریشان ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کی وجہ سے پورا نظام درم برم ہو گیا، لیکن آپ نے پھر بھی اسی جماعت کو ساتھ چلنے کا فیصلہ کیا۔ لیکن دوسری جانب پی ٹی آئی کی فین فالوئنگ حد سے زیادہ ہے، ہر نوجوان ہر بندہ پی ٹی آئی کا فالوورز ہے، ان کا فین ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے پاکستان مسلم لیگ کا جو ہے وہ چنا، اس کی کوئی خاص وجہ؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ جب میاں ممتاز دولتانہ نے میری والدہ کا فیصلہ کیا اور میاں نواز شریف نے وہ ٹکٹ دیا 93 میں میری والدہ کو، تو اس وقت ایک بات جی بڑے میاں صاحب نے میری والدہ سے کی اور میں بھی وہاں موجود تھا ٹھیک ہے، کہ جو جماعت کا سربراہ ہوتا ہے وہ ایک والد کی جگہ ہوتا ہے، کیا بات، تو آپ کو ان کے ساتھ میں چلا رہا ہوں تو آپ نے ان کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ بہت زبردست، تو ہم تو جناب سب سے پہلی بات یہ، اور دوسری بات یہ کہ میاں نواز شریف اور اللہ جنت نصیب کرے بیگم نواز شریف، مریم نواز شریف، میاں شہباز شریف، حمزہ شہباز شریف، جی جی یہ ہمارے گھر کے فرد ہیں، بہت زبردست، ہم ان کے گھر کے فرد ہیں، کیا بات، تو گھر کو کون چھوڑ سکتا ہے؟ سو ایک بہت تو یہ زبردست، بات ہوگی۔ جہاں تک آپ نے فین فالوئنگ کی بات کی تھی، تو میں آپ کو عرض کروں کہ میں جہاں بھی جا رہا ہوں جی میں صرف یہ دیکھ رہا ہوں کہ جب آپ کسی کو جا کے برا کہیں گے، جی اور یہ میں نے اپنی پارٹی کو بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ نوجوان بچے ہیں، جی نوجوانوں کو آپ جب سخت بات کریں گے تو اس کا سخت جواب دے دیں گے، بالکل جب آپ انہیں پیار سے بٹھا کے بات کریں گے تو دل جیتنا کون سا مشکل بات ہے، بالکل، اگر آپ سچ پہ ہیں تو آپ کی بات کو ضرور اثر ہوگا، سچ میں بہت اثر ہے جی۔ کیا بات، تو گزارش میری یہ آ رہی ہے کہ انفارچونیٹلی شاید ہمارا جو ابھی تک اپروچ رہی ہے جی ٹورڈس دا یوتھ، جی جی وہ کچھ ہم بھی کچھ تھوڑے سیریس نہیں رہے، بچوں کی طرح ٹریٹ کرتے رہے، صحیح ہے، اب وہ بچے بڑے ہو گئے، بڑے ہو اور گئے، جس طرح میرا بھائی ابھی تھوڑی دیر پہلے فرما رہے تھے، تو بچے بڑے ہو جائیں تو ان کو پھر آپ سمجھاتے ہیں، پیار سے مناتے ہیں، اور ان کی بات کو غور سے سنتے بھی ہیں۔ بہت تو زبردست، یہ چیز انشاءاللہ ہم اپنی پارٹی میں انٹروڈیوس کر رہے ہیں۔ بہت مریم بی بی نے ایک مشن شروع کیا ہے یہ یوتھ کو موٹیویٹ کرنے والا، جی اس میں ایک بہت بڑا چیپٹر انہوں نے ہماری بات مانی، اور انہوں نے ایک چیپٹر ایڈ کیا ہے جو کہ وچ از ڈیلنگ ود ڈسکشن، اچھا، انسٹیڈ کہ آپ صرف بتائیں، آپ ڈسکس کریں اور آپ بات سنیں۔ صحیح ہے، تو مجھے تو الحمدللہ میں اب ضلع میں اور اپنے حلقے میں پچھلے 5-6 مہینوں سے دیکھ رہا ہوں کہ جب آپ لوگوں سے بات کرتے ہیں تو اس کا پازیٹیو اثر پڑتا ہے۔ کیا بات، اور میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سنا دیتا ہوں جی جی پچھلے الیکشن کا، جی جی کہ یہ ظہیر آباد شہید جو ہے، جی جی جو 7R کے اندر ہے، ہاں میں وہاں پر گیا تو میں الیکشن ایجنٹ تھا، جی تو کچھ دوستوں نے مجھے اندر جانے سے منع کر دیا، صحیح، اور کسی نے غالباً تھوڑا سا پش بھی کرنے کی کوشش کی، تو وہاں پر پی ٹی آئی کا جو تھا کیمپ تھا، جی اس میں سے بچے پی ٹی آئی کے بلے لگے ہوئے، وہ بھاگ کے آگے آئے اور انہوں نے کہا کہ خبردار ہمارے میاں صاحب کو کوئی بات نہیں کرنا، اچھا وہ تھے پی ٹی آئی کے، اور وہ مجھے اندر ینگ بچے تھے، اچھا کیونکہ اس سے پہلے ظہیر آباد میں جلسہ جب ہوا جی تو اس میں ان بچوں نے کچھ نعرہ بازی کی، اچھا تو میں نے انہیں کچھ نہیں کہا، میں نے صحیح، ان کی پوری بات سنی، اور جب میں نے تقریر کی تو میں نے انہیں اپریشیٹ کیا، کیا بات ہے، ان بچوں نے مجھے سینے سے لگا لیا اور کہا اس دفعہ نہیں اگلی دفعہ آپ کو ووٹ دیں گے۔ تو اچھا میرا خیال ہے ہمارے رویوں میں بھی انسان جی، میں معذرت کے ساتھ ایک بات کروں، جی جب کوئی مشکل آتی ہے نا تو مجھے میرے بزرگوں نے ایک چیز سکھائی ہے، اس میں اپنا حصہ دیکھو کیا ڈلا ہوا ہے، کیا بات اپنے ہے، آپ کو ٹھیک کرو، جی دوسری جگہ خود ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت زبردست۔ اگر ہم بات کریں اس حلقے کے تمام ووٹرز کی، جی تو آپ کس طرح سے اس کمپین کو لے کے چل رہے ہیں اور کن لوگوں کو ٹارگٹس کر رہے ہیں اور کس طرح سے لگتا ہے کہ آپ اس میں کامیاب ہوں گے؟ دیکھیں میری والدہ صاحبہ کا ایک محنت ہے، ایک تعلق ہے، اور کئی سالوں پہ محیط ہے، بہت زبردست، 35 سال کا ایک سفر ہے میری والدہ صاحبہ کا، تو چیزیں آ رہی ہے کہ انہی کی رہنمائی ہے، ٹھیک ہے، انہی کی گائیڈنس ہے، اور انہی کے پیچھے میں چل رہا ہوں، انہی کی خوشنودی کے لیے چل رہا ہوں، اور جہاں تک ہماری کیمپین ہے، میری والدہ نے مجھے ایک چیز کہی ہے کہ بیٹا پیغام لے کے جانا آپ کا کام ہے، بہت زبردست،
آگے ہار جیت اللہ کی مرضی ہے جی اور لوگوں کا فیصلہ ہے اور اس کی عزت کرنی ہے. میں ایک چھوٹی سی بات یہاں پر کر دوں جی کہ میں یہاں پیغام لے کے آیا ہوں جی جی کہ یہ ہماری سوچ ہے, یہ ہمارے آئیڈیاز ہیں, اور ہم آپ کے ساتھ بھی چلیں گے, مگر جہاں محسوس کریں گے جی کہ یہ چیز یوں نہیں یوں ہونی چاہیے وہاں بتائیں گے. بہت زبردست. تو اور آخری جی اس میں بات ایک آتی ہے, میں نے کہیں سنا تھا کہ مجھے جیتنا نہیں ہے, بیکاز جیت میں کسی کی ہار ہے, مجھے کسی کو ہرا کے خوشی نہیں ہوگی. کیا بات. میں یہاں پر جیتنے کے لیے نہیں آیا, جی میں یہاں پر آپ کو اپنی سوچ عرض کرنے کے لیے آیا ہوں, آپ کے ساتھ مشورہ کرنے کے لیے آیا ہوں, اور اس کے بعد آپ کا فیصلہ ہے جو کہ مجھے قبول ہے. کیا بات ہے جی, ماشاء اللہ, بہت نفیس شخصیت, اور جس طرح سے والدہ صاحبہ بڑے پیار سے اخلاق سے بات کرتی ہیں وہی جھلک آپ میں نظر آ رہی ہے. تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس میں آپ کو کامیاب کریں. اللہ کا جو فیصلہ ہے ہمیں قبول ہے. اب میں تو آج بھی مشن پہ نکلا ہوں. کیا بات ہے جی. بیسٹ وشیز یہ تھے ہمارے ساتھ یہ عمران دلتانہ صاحبہ, عمران دلتانہ صاحب جو کہ ہمارے ساتھ آج کے مہمان ہیں. بہت اچھا لگا ان سے بات کر کے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محترمہ تمینہ دلتانہ صاحبہ کی عکس ان میں نظر آتا ہے. بہت اچھی گفتگو اور بہت اچھا پیغام لے کر آئے ہیں. انشاءاللہ الیکشن کمپین میں آپ کو ان کی اور بھی زیادہ کوریج دیکھنے کو ملے گی. سٹی پریس کلب تمام کے ممبران جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں. احمد شبان 3 TV ان کے ساتھ